International Islamic Research Center. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات ولل جزاك الله خير. ہمارے اس تین دن کے پروگرام اس کانفرنس کے آج کے اس دن کا آخری جو پروگرام جو لیکچر ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہمارے اگلے مقرر ہیں وہ ہیں فضیلۃ الشیخ قاری صہیب مدنی حفیظہ اللہ جو ان شاء اللہ تعالیٰ ایک انٹریکٹیو سیشن ہمارے یہاں رکھیں گے اس پروگرام میں ان شاء اللہ تعالیٰ. اور اس سے پہلے کہ میں شیخ کو دعوت دوں میں آپ کو ایک چیز کی اعلان فرمانا چاہتا ہوں کہ اس میں کیونکہ انٹریکٹیو سیشن ہوگا تو شیخ ان شاء اللہ تعالیٰ اپنا عنوان جو ہے آؤ قرآن سیکھیں پر تھوڑا سا بیان دیں گے. اس کے بعد پھر ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے یہاں ورک شیٹس پہنچائے جائیں گے جس ورک شیٹس میں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو قرآن کی کچھ آیتیں کچھ صورتیں مینشن ہوں گی. آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ پھر شیخ قرآن مجید کے صحیح حق ادا کرنے کے اوپر تجوید وغیرہ کے ساتھ ان شاء اللہ تعالیٰ ایک انٹریکٹیو سیشن آپ سب کے ساتھ لیں گے. تو پھر میں ان شاء اللہ تعالیٰ بلا کسی تاخیر کے دعوت دیتا ہوں شیخ قاری صہیب مدنی کو کہ وہ ان شاء اللہ تعالیٰ آئیں اور اس سیشن کو انجام دیں. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بيده مقاليد الفرج. الحمد لله عدد ما نزل من السماء وعرج وعدد ما دخل الأرض وخرج. الصلاة والسلام على صاحب الجبين الأبلج المبعوث بأقوم دين وأعظم منهج. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه السرج ومن سار على نهجهم وفي هديهم درب. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. لائق التكريم سامعين مكرم قرآن مجید اللہ رب العزت کی حقیقی کلام ہے. قرآن مجید نوشتہ ہدایت ہے. قرآن مجید برکت والی کتاب ہے لیکن یہ برکتیں اللہ تعالیٰ عطا اس کو کرتے ہیں جو اس قرآن مجید کی فہم حاصل کرتا ہے, اس میں تدبر کرتا ہے, اس کی تلاوت کرنے کے بعد اور تدبر کے بعد عمل کرتا ہے اور پھر اس خوبصورت پیغام کو دنیا میں پھیلانے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرتا ہے. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ, اس کتاب کو ہم نے بابرکت بنا کے نازل کیا ہے. اور دوسری جگہ فرمایا لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ, اور اس لیے اس کو نازل کیا ہے کہ اس پہ تدبر کریں, غور و فکر کریں. وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ, اور نصیحت وہی لوگ پکڑتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم سے نوازا ہے. قرآن مجید کتاب فرقان بھی ہے. حق و باطل میں تمیز کرنا, حق و باطل میں فرق کرنا, یہ صلاحیت انسان کو ملتی اس وقت ہے جب وہ قرآن سے وابستگی, قرآن سے محبت
اور قرآن کے ساتھ تعلق کو مضبوط و مربوط بناتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی قرآن کی روشنی میں ان لوگوں کی تربیت کی جو آپ کے ارد گرد موجود تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی تربیت کی وجہ سے ان کو ایسے خوبصورت القابات سے نوازا، اولئک هم الراشدون، اولئک هم الفائزون، اولئک هم المفلحون، کنتم خیر امہ، حتیٰ کہ یہاں تک اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرما دی، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ رب العزت ان سے راضی اور وہ اللہ تعالیٰ سے راضی۔ اللہ کی رضا حاصل کرنے کا پیکیج، اللہ رب العزت کا مقرب بننا، اللہ رب العزت کا محبوب بننا، یہ اس وقت تک انسان کے لیے ممکن نہیں جب تک وہ قرآن کی تلاوت نہیں کرتا، اور خصوصاً تلاوت کے ساتھ ساتھ اس کے معانی اور مدعا اور مفاہیم کو سمجھتا نہیں۔ بلکہ سلف صالحین سچ کہا کرتے تھے، جیسا کہ کہنے والے نے کہا، انی لأتعجب ممن قرأ القرآن ولم يعلم تأویله کیف یلتز بقراءتی۔ تعجب اس بات پہ ہے کہ جو شخص قرآن بھی پڑھتا ہے لیکن اس کے معانی سے واقف نہیں، وہ قرآن سے لذت کیسے لیتا ہے؟ اور امام زرکشی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، من لم يكن له علم وفهم وتقوى وتدبر لم يدرك من لذة القرآن شيئا۔ جس شخص کے پاس قرآن کا علم نہیں، اس کی فہم و بصیرت نہیں اور تدبر نہیں کرتا، اور اس کی روشنی میں اس کے اندر تقوی پیدا نہیں ہوا، وہ قرآن کی لذتوں سے آشنا ہو ہی نہیں سکتا۔ اور سچ کہا سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ نے کہ من لم يعرف تفسیره وهو كالاعرابی وكالاعمى، جو شخص قرآن کی تفسیر اس کے معنی سے واقف نہیں، وہ تو ایک دیہاتی ہے، وہ تو ایسا انسان ہے جس کو قرآن سے کوئی واقفیت نہیں، وہ تو ایسا انسان ہے جو آنکھوں کی روشنی سے نہیں دل کی روشنی سے محروم ہو جاتا ہے۔ اور امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اس لیے کہا کرتے تھے، من قرأ القرآن وتدبر فيه، جو شخص قرآن کو پڑھتا ہے، وتدبر فيه اور پھر اس میں تدبر بھی کرتا ہے، طالبا للہدى، اور اس کی نیت یہ ہے کہ اللہ ہدایت کی راہیں میرے لیے آسان کر دے، تبین له طریق الجنہ، اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کے راستوں کو روشن کر دیتے ہیں۔ اس لیے قرآن مجید کی فہم حاصل کرنا، قرآن مجید کی لذت حاصل کرنا اس وقت تک ممکن نہیں جب ہم یہ صدق نیت سے اپنے ساتھ یہ طے کر لیں کہ ہم قرآن کو پڑھیں گے بھی، سمجھیں گے بھی، سمجھنے کے بعد عمل بھی کریں گے، اور عمل کرنے کے بعد اس پیغام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو استعمال بھی کریں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن کی خدمت کے لیے قبول فرمائے، اور ہمارے اندر یہ ذوق پیدا فرمائے کہ اللہ رب العزت کے اس کلام کو ہر روز اپنی زندگی کے معمولات میں شامل کریں، اور صحابہ کرام کی طرح جس طرح وہ موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ کو اللہ تعالی نے اتنا مقام کیسے دیا، تو انہوں نے جواب دیا تھا، انی لأستحی الا انظر فی عہد ربی فی اليوم مرہ او مرتین، مجھے حیا آتی ہے، مجھے شرم آتی ہے کہ میری زندگی کا ایک دن گزر جائے اور میں نے اپنے رب کی کلام کو دیکھا ہی نہیں، پڑھا ہی نہیں۔ یحییٰ بن معاذ کی طرح ہماری بھی یہ نیت ہونی چاہیے، یہ خواہش ہونی چاہیے، جب ان کو زندگی کے آخری سانسوں میں پوچھا گیا کہ آپ کی کوئی خواہش ہے تو بتائیے، تو انہوں نے مسکرا کے کہا تھا، بیتا خالیا ومصحفا جید الخط اقرأ فی، دل بس یہی چاہتا ہے
ایک خالی گھر ہو جس میں میں اکیلا ہوں، اور قرآن مجید کا خوبصورت نسخہ میرے سامنے ہو، اور میں قرآن کی تلاوت کر رہا ہوں، اسی حالت میں اپنے رب کے پاس چلا جاؤں، تو قرآن مجید کی لذتیں اللہ تعالیٰ عطا بھی اسے کرتے ہیں جن لوگوں کے ذوق اور شوق کی یہ حالت ہو. اللہ تعالیٰ یہ ذوق اور شوق ہم سب کو نصیب فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا فیصلہ سنا دیا ہے جس فیصلے کو آج کاش امت سمجھ جائے تو اس فیصلے کے بعد کسی دوسرے فیصلے کی ضرورت نہیں ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. کائنات میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور قرآن کو سکھاتا ہے. اس سے بہتری اور کیا ہو سکتی ہے؟ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوگا. ایک وقت تو وہ ہوگا کہ جب لوگ اس طرح بکھرے ہوئے ہوں گے جس طرح کیڑے مکوڑے بکھرے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن ایک وقت یہ بھی آئے گا کہ سب لوگوں کی صفیں بنائی جائیں گی. فرشتوں کی صفیں ہیں، انبیاء کی صفیں ہیں، اولیاء کی صفیں ہیں، اور وہاں مجرموں کو بھی کھڑا کیا جائے گا. لیکن اللہ رب العزت اس دن اس قرآن پڑھنے والوں کو وہ عطا کریں گے نعمت جو کسی نے کبھی سوچی ہی نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، الماہر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. اللہ رب العزت کی طرف سے یہ اعلان ہوگا، اے قاری قرآن، قرآن مجید میں مہارت حاصل کرنے والے، اس کی تلاوت میں، اس کی فہم و بصیرت میں، اس پہ عمل کرنے میں اور اس کے پیغام کو پہنچانے میں، آئیے آج تمہیں خاکی صفوں میں کھڑے نہیں ہونا، ان خاکی صفوں سے نکلو اور ان نورانی صفوں میں آ جاؤ جن نورانی صفوں میں جبریل امین کھڑے ہیں. اس سے بڑا مقام کیا ہو سکتا ہے؟ اللہ رب العزت یہ مقام ہر ایک کو نصیب فرمائے. آج کی ہمارے اس پروگرام میں ہماری گفتگو کا محور صرف تین نکات ہوں گے. پہلا نقطہ جس کے بارے میں چند باتیں آپ نے قرآن کی عظمت اور قرآن مجید کے تدبر اور اس کی فہم حاصل کرنے کے بارے میں سنی. دوسرا نقطہ، وہ چار صورتیں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی، سورۃ الفاتحہ اور سورۃ الاخلاص اور سورۃ الفلق اور سورۃ الناس. ان چاروں صورتوں کا مفہوم آپ کے سامنے رکھا جائے گا، اور اس ضمن میں یہ چاروں صورتیں ہمارے لیے ہدایت کا پیغام کیا لے کے آئی ہیں. میرے اور آپ کی زندگی میں، میرے اور آپ کے معاملات میں ان چاروں صورتوں میں کون سے خوبصورت پیغامات ہیں، اور ان پیغامات کو حاصل کرنے کے بعد میں اپنی زندگی کو کیسے روشن کر سکتا ہوں. اور تیسرا اور آخری نقطہ، انشاءاللہ آخر میں ہم اس بات کی کوشش کریں گے کہ ان چاروں صورتوں کو ایک مرتبہ قرآن مجید کے اس تلفظ اور اس نطق کے ساتھ جو ایک قرآن مجید کا امتیاز ہے، اس کو آج ترتیل کا نام بھی دیا جاتا ہے، تجوید کا نام بھی دیا جاتا ہے، اور حسن قراءت کا نام بھی دیا جاتا ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح صحابہ کرام کو پڑھایا، اہتمام کیا، اور قرآن کی تلاوت چونکہ عبادت ہے اور عبادت کی کیفیات طے شدہ ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کیفیات کو بیان کیا ہے، سمجھایا ہے. اس لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے، اخذت 70 سورة من فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ کر روبرو بالمشافہ 70 سورتیں پڑھی. آج ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے جہاں زندگی کے ہر کارنر کو وہ روشن کرنا چاہتا ہے، خوبصورت بنانا چاہتا ہے، تو اسے خوبصورت قرآن بھی پڑھنا چاہیے، خوبصورت طریقے سے اس کی فہم بھی حاصل کرنی چاہیے، اور قرآن مجید کے احکامات کو عملی طور پر بھی خوبصورت طریقے سے اللہ کے سامنے پیش کرنا چاہیے، اور اس پیغام کو جتنا بھی خوبصورت بنا سکے اتنا ہی خوبصورت بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہیے.
اللہ رب العزت ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے. اگر میرے معزز اور مکرم سامعین کے پاس وہ پیپرز پہنچ چکے ہیں تو میں چاہوں گا کہ دوسرے نقطے کا آغاز کیا جائے. میں اس بات کی کوشش کروں گا کہ آپ کے سامنے مفاہیم رکھتے وقت تھوڑا سا تحمل کے ساتھ تھوڑا سا رک کر ہم بیان کریں گے. شاید کہ سورۃ الفاتحہ اور آخری تینوں سورتیں جو عموماً ہم پڑھتے بھی ہیں اور سنتے بھی ہیں, اگر اس کی فہم حاصل ہو جائے تو میری اور آپ کی زندگی میں ایک خوبصورت انقلاب آ سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الفاتحہ کے بارے میں کتنی خوبصورت باتیں بیان کیں. میں چاہوں گا کہ جب تک آپ کے سامنے پیپر نہیں آ جاتے میں سورۃ الفاتحہ کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ خوبصورت باتیں رکھوں. سب سے پہلی بات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, والذی نفسی بیدی, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, ما انزل فی التوراۃ ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلها, یعنی ام القرآن, وانها لسبع من المثانی والقرآن العظیم الذی اعطیته. اللہ تعالیٰ نے آسمانی اور الہامی کتابوں میں سے نہ تو تورات میں ایسی سورت نازل کی, نہ انجیل میں ایسی سورت نازل کی, نہ ہی زبور میں ایسی کوئی سورت نازل کی, اور نہ ہی قرآن مجید میں ایسی سورت ہے جیسی اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفاتحہ کو نازل کر کے اپنی مخلوق پر انعام کیا ہے. یہ سات آیتیں بار بار پڑھی جانے والی ہیں, یہ ام القرآن بھی ہے, قرآن مجید کی ماں کا درجہ اس کو دیا گیا, ام الکتاب بھی ہے, یہ کتاب کی, کتاب اللہ کی ماں کا درجہ دیا گیا اس کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں فرمایا کہ سورۃ الفاتحہ یہ ایک بے مثال نور ہے, ایک ایسی روشنی ہے. سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, بینما جبریل قاعد عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم سمع نقیضا من فوقه فرفع رأسه فقال, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین تشریف فرماتے, اچانک سے ایک آواز آئی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک اٹھایا اور پوچھا یہ آواز کیسی ہے, تو جبریل امین نے جواب دیا, هذا باب من السماء فتح اليوم لم يفتح قط الا اليوم, آسمان کا یہ وہ دروازہ کھلا ہے جو آج تک نہیں کھلا تھا, فنزل منه ملك, اور اس دروازے سے ایک فرشتہ زمین کی طرف اترا ہے, فقال هذا ملك نزل الى الارض لم ينزل قط, پہلے نہیں اتارا گیا یہ فرشتہ, الا اليوم, آج ہی اس کو اترنے کا حکم دیا گیا, فسلم, اور اس فرشتے نے اتر کر سلام کہا, وقال ابشر بنورین, اے اللہ کے محبوب دو روشنیوں کے لیے, دو روشنیاں اور دو نوروں کے ساتھ آپ کو خوشخبری دینے آیا ہوں, اوتیتہما لم یؤتہما نبی قط قبلک, ایسے نور جو آپ سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں کیے گئے, فاتحة الکتاب ایک سورة الفاتحہ ہے, وخواتیم سورة البقرہ, اور سورة البقرہ کی آخری آیات ہیں, لن تقرأ بحرف منهما الا اعطیت, سورة البقرہ کی آخری آیتیں اور سورة الفاتحہ کا کوئی بھی حرف آپ پڑھیں تو اللہ رب العزت اس ایک ایک حرف کے بدلے عطائیں کرتے ہیں, اور یہ روایت صحیح ترغیب میں موجود ہے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے صحابہ کرام کو کتنی خوبصورت بات سمجھائی. صحیح بخاری کا وہ واقعہ کتنا مشہور ہے کہ جب صحابہ کرام بنی سلیم کے قبیلے میں پہنچے, جب پتہ چلا, ایک آنے والی عورت نے بتایا کہ ہمارے قبیلے کے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا ہے, کیا آپ کے پاس کوئی ایسا شخص ہے
جو شخص دم کر سکتا ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی جنہوں نے صرف سورۃ الفاتحہ تلاوت کی اور اس کو دم کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس صحابی نے اس سورۃ الفاتحہ کو پڑھنے کے بعد جب دم کیا تو وہ شخص ایسی شفا کی طرف چلا گیا، وَكَأَنَّمَا نُشِطَ مِنْ عِقَال، جیسے کوئی گرا باندھی ہو کھول دی جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے کہا جب تک اللہ کے رسول سے بات نہ ہو جائے تو یہ انہوں نے جو 30 بکریاں بطور عوض اس کے دیا ہے ہم اس وقت تک کوئی بات نہیں کریں گے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پہنچی آپ نے فرمایا وَمَا كَانَ يُدْرِيهِ أَنَّهَا رُقِيَ اِقْسِمُوا وَضْرِبُوا لِي بِسَهْمٍ، آپ کو پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے اس سورت کو شفا بنا کے اس سورت کو دم بنا کے نازل کیا ہے۔ اور یہی بات ابن القیم رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ میں نے کتنے سفر کیے اور جب بھی میں بیمار ہوا تو میں نے اللہ کے پیارے پیغمبر کے اس بات پہ یقین کر کے دوائی نہیں لی بلکہ سورۃ الفاتحہ پڑھتا اور میں دم کر لیتا اپنے آپ کو، اللہ رب العزت مجھے شفا یاب کر دیتے۔ سورۃ الفاتحہ یہ عظیم ترین سورت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سیدنا ابو سعید بن معلہ بیان کرتے ہیں مر بی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانا اصلی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، میں نماز پڑھ رہا تھا، مجھے انہوں نے آواز دی، میں نے سلام پھیرا اور سلام پھیرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا۔ آپ نے فرمایا میں نے آپ کو آواز دی أَلَمْ يَقُلِ اللَّهُ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ، آپ نے اللہ کا یہ کلام نہیں سنا کہ جب اللہ اور اس کے رسول کی بات ہو تو اس بات کو فوراً مانو، لبیک کہو۔ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پڑھ رہا تھا۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا أَلَا أُعَلِّمُكَ أَعْظَمَ سُورَةٍ فِي الْقُرْآنِ قَبْلَ أَنْ أَخْرُجْ، کیا میں تمہیں قرآن مجید کی سب سے عظیم سورت نہ سکھا دوں اس سے پہلے کہ تم مسجد سے نکل جاؤ اپنے گھر کو لوٹ جاؤ؟ میں نے کہا کیوں نہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سورت سکھائی جو قرآن مجید کی عظیم ترین سورت ہے وہ سورۃ الفاتحہ کی تعلیم دی۔ یہی وجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ سنا دیا، کاش اس فیصلے کو بھی امت مان لے، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحة الكتاب، جو شخص نماز کے اندر سورۃ الفاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی، جیسا کہ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ اور صحابی تو بیان کرتے ہیں عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کہ فجر کی نماز ہم نے پڑھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی تلاوت کر رہے تھے فثقلت علیہ القراءۃ، قراءت آپ پہ بوجھل ہوئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا اور سوال کیا لعلکم تقرؤون خلف امامکم، کیا تم امام کے پیچھے بھی پڑھتے ہو؟ تو صحابہ کرام نے کہا جی ہاں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقرؤوا لا تفعلوا کما فی روایت اخرى، دوسری روایت کے الفاظ ہیں لا تفعلوا الا بفاتحة الكتاب، امام کے پیچھے کھڑے ہو کر تم صرف سورۃ الفاتحہ پڑھا کرو، فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها، کیونکہ سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ یہ ایسی خوبصورت اور ایسی مبارک سورت ہے جو اللہ اور اس کی مخلوق کے درمیان مکالمے کا ایک خوبصورت جوہر ہے، ایسا گوہر ہے انسان الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں حمیدنی عبدی، میرے بندے نے میری حمد و توصیف بیان کی۔ جب بندہ مومن الرحمن الرحیم کہتا ہے تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی ہے۔ جب بندہ مومن یہ کہتا ہے مالک یوم الدین،
تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی ہے. جب انسان بندہ مومن یہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں ھذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سأل، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، جو کچھ بھی میرا بندہ مانگے گا میں اسے عطا کروں گا. تو اللہ رب العزت کے ساتھ ہم کلام ہونے کا یہ خوبصورت ذریعہ ہے. تو آئیے اس سورت کی طرف چلتے ہیں اور اس کے معانی کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الحمد، تمام تعریفیں للہ، اللہ کے لیے ہیں. رب العالمین، جو تمام جہانوں کا رب ہے. الرحمن الرحیم، جو بہت مہربان ہے. الرحیم، نہایت رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین، مالک ہے یوم الدین، بدلے کے دن کا، جزا کے دن کا. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک نعبد، ہم عبادت کرتے ہیں صرف تیری ہی. و ایاک نستعین، اور ہم مدد چاہتے ہیں صرف تیری ہی اے اللہ. اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت دے ہمیں. الصراط المستقیم، سیدھے راستے کی. صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان کا جن پر تو نے انعام کیا. غیر المغضوب علیہم، نہ کہ ان کا راستہ جن پر غضب کیا گیا. ولا الضالین، اور نہ ان کا راستہ جو گمراہ ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں اس سورت کی پانچ باتیں ہمیں یاد رکھنی چاہیے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ سورت الفاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، تو بندہ مومن کو یہ یقین کر لینا چاہیے. آپ کو 10 دلائل کوئی پیش کر دے، آپ کو 10 یا 20 کو دلائل پیش کر دے، جب تک سورت الفاتحہ آپ نہیں پڑھ لیتے، کبھی بھی اس بات پہ اطمینان نہ کیجئے گا کہ میری نماز مکمل ہوئی ہے یا نہیں. مکمل اس وقت ہوگی جب سورت الفاتحہ کی تلاوت کی جائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں دوسرا پیغام میرے اور آپ کے لیے یہ ہے کہ یہ سورت شفا ہے، یہ سورت دم ہے. اپنے آپ کو بھی اور اپنی اولاد کو بھی دم کیا کرے، اور اس کے لیے سورت الفاتحہ سے بڑھ کر کوئی نسخہ کیمیا، کوئی تریاق نہیں. تیسرا پیغام اس سورت کا جو مجھے اور آپ کو سمجھنا ہے کہ اللہ کی تعریف اللہ کو بہت پسند ہے. یہی وجہ ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے الحمدللہ، ہر شکر کرنے والے کی زبان کا یہ وطیرہ ہے. الحمدللہ، سب سے پہلے آدم علیہ الصلات والسلام نے جو کلمہ اللہ نے جب انہیں پیدا کیا، روح ڈالی، تو سب سے پہلا کلمہ جو ان کی زبان پہ آیا وہ الحمدللہ تھا. نوح علیہ الصلات والسلام نے بھی کہا فقل الحمدللہ الذی نجانا من القوم الظالمین، اور ابراہیم علیہ الصلات والسلام نے بھی یہی کہا الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق، اور داود اور سلیمان علیہم الصلاۃ والسلام کے قصے میں بھی یہی بات ملتی ہے. وقال الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عباده المؤمنین، اور اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر سے بھی مخاطب ہو کر فرمایا وقل الحمدللہ الذی لم یتخذ ولدا، اور اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اس بات کا تذکرہ کیا کہ جنتیوں کی زبان پہ بھی اگر کوئی بات ہوگی تو وہ یہی ہوگی الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن، اور وآخر دعواهم ان الحمدللہ رب العالمین، اور حدیث یہ بتاتی ہے اول من يدعى الى الجنہ الحمادون، سب سے پہلے اگر جنت کی طرف کسی کو آواز دی جائے گی، بلایا جائے گا، تو وہ لوگ ہوں گے
الحمادون جو اللہ کی تعریفیں کرنے والے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن جو جھنڈا دیا جائے گا لواء الحمد، وہ اللہ کی تعریف کا پرچم ہوگا. آدم فمن سواہ تحت لوائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدم سے لے کر قیامت تک آنے والی آدمیت بشمول انبیاء اور انسانیت میرے اس پرچم تلے ہوگی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود عطا کیا جائے گا. اللہ کی تعریف یہ اللہ کو بہت پسند ہے، اور اس بات کو سمجھانے کے لیے میں ایک اور حدیث پیش کرنا چاہوں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی بیان کرتے ہیں قیامت کو جو ترازو قائم کیا جائے گا، جس ترازو میں نیکیاں اور برائیاں ان کا وزن ہوگا، اتنا بڑا ترازو ہوگا، لو وضعت السماوات والارض ومن فيهن في كفه لوسعتهن، اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں اس ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں تو ایک پلڑا بھی بھرے گا نہیں. لیکن اللہ کی تعریف کا کلمہ صحیح مسلم کی روایت کی روشنی میں والحمد للہ تملا المیزان، جو اللہ کے فیصلوں پر خوش ہو کر اللہ کی تعریف کرتے ہوئے یہ کلمہ اپنی زبان پہ لے آتا ہے الحمد للہ، تو اس مبارک کلمے کی وجہ سے قیامت کے دن میزان کے دونوں پلڑے نیکیوں سے بھر جائیں گے، جبکہ ایک پلڑا 14 کے 14 طبق رکھ دینے سے بھی بھرے گا نہیں. اللہ رب العزت ہمیں اللہ کی کثرت سے تعریف کرنے اور اس کے ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. چوتھی نصیحت اور چوتھا پیغام اس سورت کا یہ ہے کہ ہم نماز کی ہر رکعت میں جب یہ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور مدد بھی تجھ ہی سے مانگتے ہیں، تو پھر کسی بندہ مومن کو اس بات کو بھلانا نہیں چاہیے، وہ زندگی کے ہر حصے میں یہی کہے میرا رکوع، میرا قیام، میرا سجدہ، میری دعا، میری نظر و نیاز اور میرا توکل، میری انابت، میرا رجوع، ہر وہ چیز جو عبادت بن سکتی ہے وہ صرف ایک اللہ کے لیے ہے، اس کو بھلائے نہیں، اور مدد مانگتے وقت بھی اس حدیث کو بھی نہ بھلائے اور اس اقرار کو بھی نہ بھلائے. فَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، جب بھی تم مدد طلب کرو تو اللہ سے مدد طلب کیا کرو. پانچواں پیغام جو بالکل بھلانے والا نہیں، اور یہ بہت خوبصورت پیغام ہے اس سورت کا، کہ جب ہم مانگتے اللہ تعالیٰ سے یہ ہیں کہ اللہ ہمیں صراط مستقیم نصیب فرما، اور یہ وہ صراط مستقیم ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے انعام یافتہ لوگوں کو عطا کیا، اور انعام پانے والے لوگ کون ہیں؟ اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، وہ انبیاء کا راستہ ہم مانگتے ہیں، صدیقین کا راستہ مانگتے ہیں، شہداء کا راستہ مانگتے ہیں، صالحین کا راستہ مانگتے ہیں. وحسن اولئک رفیقا، ان سے بڑھ کے خوبصورت رفاقت کس کی ہو سکتی ہے؟ اتنی سعادت کہ ہم مانگتے ہیں اے اللہ قیامت کے دن انبیاء کی صف میں ہمیں بھی کھڑا فرما، شہداء صالحین اور نیک لوگوں کا ساتھ نصیب فرما. لیکن ساتھ اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں اللہ ہمیں یہودیوں کا راستہ، عیسائیوں کا راستہ، مغضوب علیہم یہود ہیں، الضالین عیسائی ہیں، وہ لوگ جن پہ اللہ کا غضب ہوا کیونکہ انہوں نے اللہ کی کتاب کو ٹھکرا دیا اور علم سیکھنے سے ہی اپنے آپ کو دور رکھا. عیسائیوں کو کیوں ضالین کہا گیا؟ یہ کیوں گمراہ ہیں؟ پڑھنے کے باوجود انہوں نے عمل کرنا پسند نہیں کیا. اس لیے ہم راستہ مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے انبیاء اور شہداء اور صالحین اور صدیقین کا، جن کو علم سے محبت تھی، جن کو اللہ کا تقرب حاصل کرنے کا ذوق اور شوق تھا. یہی وجہ ہے کہ حکم آ گیا کہ جب تم ولد ضالین امام کہتا ہے تو تم آمین کہا کرو، اللہم استجب دعاءنا
اے اللہ ہماری دعا کو قبول فرما. اور اسی لیے ساتھ اللہ کے رسول نے فرما دیا ما حسدتکم الیہود علی شیء ما حسدتکم علی السلام والتأمین. یہودیوں کو سب سے زیادہ اگر حسد ہوتا ہے تو کس بات پہ ہوتا ہے؟ جب تم آمین کہتے ہو، جب تم آپس میں ایک دوسرے کو سلام کہتے ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے اے اللہ اس میرے بھائی کو سلامت رکھ، اس پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس کو برکتوں سے نواز. یہودی اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ کسی مسلمان کو خیر مل جائے، اس پہ رحمت کا نزول ہو، اس پہ برکتوں کا نزول ہو. اس لیے سب سے زیادہ تکلیف، سب سے زیادہ دکھ، سب سے زیادہ حسد یہودی کو اس وقت ہوتا ہے جب تم آپس میں سلام کہتے ہو، اور جب تم امام کے پیچھے کھڑے ہو کر یا اکیلے نماز پڑھتے ہو تو لوگ بالین کے بعد آمین کہتے ہو. اللہ رب العزت کے اس پیارے پیغام کی روشنی میں ہمیں آمین کا التزام اسی طرح ہی کرنا چاہیے جس طرح صحابہ کرام کا تھا. حتیٰ کہ روایت کے الفاظ ہیں حتیٰ ان لمسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للجہ. صحابہ کرام بلند آواز سے آمین کہتے، یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں گونج اٹھتی. دوسری سورت سورۃ الاخلاص. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ آئے، مشرکین آ کے سوال کرتے ہیں اپنے رب کا نسب نامہ تو بیان کیجئے، تو اللہ رب العزت نے سورۃ الاخلاص کو نازل کر دیا. قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد، نہ اس نے جنا اور نہ وہ جنا گیا، یعنی نہ اس کی اولاد ہے اور نہ ہی وہ کسی کی اولاد ہے. ولم یکن له کفوا احد، اور نہیں ہے اس کے لیے برابر کا کوئی ایک بھی. ولم یکن له کفوا احد، کوئی بھی اس کا ہمسر نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا میرے صحابہ یہ سورت ثلث القرآن ہے، قرآن کا تہائی حصہ ہے. والذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، انہا لتعدل ثلث القرآن، یہ سورت اخلاص قرآن مجید کا تہائی حصہ ہے. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر شخص یہ کام تو کر سکتا ہے اگر وہ کرنا چاہے. وہ کام کیا ہے؟ تم میں سے کوئی اس بات سے عاجز ہے کہ وہ ایک رات میں تہائی قرآن پڑھ لے؟ ایعجز احدکم ان یقرا ثلث القرآن فی لیلہ فانہ من قرا قل هو اللہ احد اللہ الصمد فی لیلہ فقد قرا لیلته ثلث القرآن. جو رات کے وقت سورۃ الاخلاص کی تلاوت کر لیتا ہے گویا کہ اس نے قرآن کا تہائی حصہ پڑھ لیا. قرآن کے تہائی حصے کا معنی بیان کرتے ہوئے علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ قرآن مجید کے اندر تین اساسی مقاصد بیان کیے گئے ہیں. اللہ کی توحید کو بیان کیا گیا، اللہ کے اوامر اور نواہی کو بیان کیا گیا، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبروں اور پھر ان کی قوموں کے اخبار و قصص کو بیان کیا گیا. تو سورۃ الاخلاص علم التوحید، توحید کا ایک مرکز ہے، توحید کی حقیقت کو کھولنے والی یہ سورت ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی محبت سورۃ اخلاص سے ہوگی یہ محبت اسے جنت تک لے جائے گی. جامع ترمذی کی روایت ہے کہ ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا انی احب هذه السورہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اس سورت سے بہت محبت ہے. کون سی سورت؟ قل هو اللہ احد. فقال ان حبك اياها يدخلك الجنہ. یاد رکھنا اس سورت کے ساتھ تیری محبت تمہیں جنت میں لے جائے گی.
یہاں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قرأ قل هو الله احد عشر مرات دن الله له بيتا في الجنة، جو شخص 10 مرتبہ سورة الاخلاص پڑھ لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا جنت میں گھر بنا دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورة الاخلاص قرآن مجید کی بہترین سورت ہے۔ نعم السورتان هما يقرآن في الركعتين قبل الفجر، قرآن مجید کی سب سے خوبصورت سورتیں جو فجر کی نماز سے پہلے 2 رکعتوں کے اندر پڑھی جاتی ہیں، قل یا ایها الكافرون اور قل هو الله احد، بلکہ اس سورت کے الفاظ اللہ کے ہاں اتنا مقام رکھتے ہیں، ان الفاظ کے ساتھ اگر دعا کی جائے تو یہ اس میں اعظم بن جاتا ہے، جو بھی دعا کی جائے اللہ اس دعا کو رد نہیں کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی بیان کرتے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں داخل ہوا، ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا اور دعا کر رہا تھا، اللہم انی اسألک بانی اشہد ان لا الہ الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، ان الفاظ کے ساتھ اس نے دعا کی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے والذي نفسي بيده لقد سأله باسمه الاعظم الذي اذا سئل به اعطى واذا دعي به اجاب، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس شخص نے اسم اعظم کے ساتھ دعا کی، اور جو ان کلمات کے ساتھ دعا کرتا ہے، جو بھی سوال کرتا ہے اللہ رب العزت اسے عطا کر دیتے ہیں، جو بھی دعا کرتا ہے اللہ رب العزت اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سورة الاخلاص کی تلاوت کرتا ہے اللہ رب العزت اس کے گناہوں کو بھی معاف فرما دیتے ہیں۔ ایک مرتبہ نہیں، آپ نے 3 مرتبہ فرمایا، فرمایا قل یا ایها الكافرون فقال قد برئ من الشرك، ایک آدمی کو قل یا ایها الكافرون پڑھتے سنا، آپ نے فرمایا یہ شرک سے بری ہو گیا۔ دوسرے شخص کو سنا وہ قل هو الله احد پڑھ رہا تھا، فقال غفر له، اللہ رب العزت نے اس کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سیدنا کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی خوبصورت بات کی، فرمایا کرتے تھے السماوات السبع والارضون السبع، ساتوں آسمان اور ساتوں زمینوں کی بنیاد، اسست علی هذه السورہ، اس کی بنیاد اس سورت اخلاص پر رکھی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے صحابہ کرام کو اس بات کی نوید سنائی کہ جب ایک شخص سفر میں نکلا، جب بھی وہ نماز پڑھا تھا تو سورة الاخلاص کی تلاوت بھی کیا کرتا۔ صحابہ کرام نے یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچائی، آپ نے سوال کیا میرے صحابی آپ یہ کیوں کرتے ہیں، تو صحابی نے جواب دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سورت کے ساتھ مجھے محبت بہت ہے، فرمایا تیری یہ محبت قیامت کے دن تجھے جنت لے جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورت الاخلاص کے ساتھ ساتھ بقیہ 2 سورتیں سورت الفلق اور سورت الناس، ان 3 سورتوں کی تلاوت کے بارے میں بھی مسلمانوں کو نوید سنائی کہ انجیل اور زبور اور تورات کے اندر ایسی کوئی صورتیں نہیں جس طرح کی یہ 3 صورتیں ہیں۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں قل هو الله احد والمعوذتين، قل هو الله احد اور آخری 2 صورتیں حين تمسی وتصبح 3 مرات تكفيك من كل شيء، اگر کوئی شخص 3 مرتبہ پڑھ لیتا ہے صبح کے وقت اور 3 مرتبہ پڑھ لیتا ہے شام کے وقت تو ہر چیز سے 3 سورتیں کفایت کر جائیں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 3 سورتوں کو بہترین دم قرار دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی
زوجہ مطہرہ صدیقہ بنت الصدیق حبیبۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا آوى الى فراشی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آرام کرنے کے لیے اپنے بستر کی طرف جاتے، کل لیل ہر رات، جمع کفی اپنے دونوں ہاتھوں کو جوڑتے، ثم نفس فیہما پھر ان دونوں ہاتھوں میں پھونک مارتے، فقرأ فیہما اور قرآن مجید کی یہ تلاوت کرتے، قل ہو اللہ احد وقل اعوذ برب الفلق وقل اعوذ برب الناس، ان تینوں سورتوں کی تلاوت کرتے، ثم يمسح بهما ما استطاع من جسدي يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسدي يفعل ذلك ثلاث مرات، ان تینوں سورتوں کو پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھ میں پھونکے اپنے سر پہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چہرہ انور پہ اور اپنے جسم کے سامنے ہی اسے سے اور جہاں تک آپ کا ہاتھ جاتا اپنے آپ کو دم کیا کرتے۔ اس سورت نے ہمیں بہت سارے پیغامات دیے ہیں۔ سب سے پہلا پیغام یہ ہے، بندہ مومن وہی اللہ کے ہاں مقرب ہو سکتا ہے، وہی اللہ کا محبوب بن سکتا ہے جو توحید کو خالص کرتا ہے۔ اور سب سے بڑا پیغام اس سورت کا یہ ہے کہ اللہ کی وحدانیت کو قبول کیا جائے، کسی کو اس کے ساتھ شریک نہ کیا جائے، کسی کو ساجی نہ سمجھا جائے۔ دوسرا اس سورت کا پیغام یہ ہے کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تو میری اور آپ کی زندگی کے معمولات میں یہ آ جانا چاہیے کہ میں صبح اور شام اس سورت کی تلاوت کیا کروں۔ اور کبھی مجھے تیسرے پیغام کی طرف بھی ہر وقت توجہ دینی چاہیے کہ اللہ کے رسول کا فرمان جب آ گیا کہ 10 مرتبہ پڑھنے سے جنت میں گھر بن جاتا ہے، آج ساری زندگی نوکری کرنے والا گھر کی خواہش لے کے بیٹھا ہوتا ہے، بسا اوقات گھر نہیں بنتا اس کی قبر بن جاتی ہے۔ لیکن یہ کتنا آسان نسخہ ہے کہ انسان 10 مرتبہ اس سورت کی تلاوت کرے، اللہ اس کا جنت میں گھر بنا دے۔ اور پھر انسان سے تو ہر وقت گناہ سرزد ہوتے ہیں، انسان خطاؤں کا ایک مجموعہ ہے، اس لیے گناہوں کو معاف کروانا یہ بھی ایک مومن کا مطلب اور مقصد ہے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے سورۃ الاخلاص کی تلاوت کرے، اور جنت کے واجب ہونے کی نوید سننا چاہتا ہے تو اس سورۃ کی تلاوت اور اس سورۃ کی فہم اور اس سورۃ سے محبت کرنا ضروری ہے۔ سورۃ الفلق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، لن تقرأ شيئا ابلغ عند الله من قل اعوذ برب الفلق، سورۃ الفلق سے بڑھ کے کوئی بھی ایسی سورت نہیں جو اللہ رب العزت کے ہاں بلیغ ہو، اللہ تعالی کے ہاں اتنی پسندیدہ سورت ہے۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری روایت کے الفاظ ہیں، لن تقرأ بسورۃ احب الى الله وابلغ عنده منها، اللہ کے نزدیک اس سورت سے بڑھ کے نہ کوئی محبوب سورت ہے اور نہ ہی کوئی بلیغ سورت ہے۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس رات یہ دونوں سورتیں نازل ہوئیں، سورت الفلق اور سورت الناس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج رات ایسی آیتیں مجھ پہ نازل ہوئی ہیں جیسی آیات پہلے نازل نہیں ہوئیں۔ اور وہ کون سی 11 آیتیں ہیں؟ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، ان دو سورتوں کی آیتیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر لبید بن عاصم نے جادو کیا، جیسا کہ صحیح بخاری کی اور صحیح مسلم کی روایت ہے۔ جادو جب ہوا تو اللہ نے اس کا علاج کیا بیان کیا؟ جبریل امین کو بھیجا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، خبر دی کہ بئر زروان کے اندر، زروان نامی کنویں کے اندر، لبید بن عاصم نے ایک گڑیا بنا کے اس پہ 11 سوئیاں لگائی ہوئی ہیں اور کھجور کے گابے میں 2 پتھروں کے درمیان اس کو اس کنویں میں رکھا ہے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا اور اس کو نکال کر لائے اور آپ نے کیا کیا؟ وَيَقْرَ آیَ آیت کو پڑھتے فَأَمَرَهُ أَن يَحِلَّ الْعُقَتْ آپ نے کہا یہ گرے جو باندھی ہوئی ہیں گیارہ اس ایک گرہ کو کھولو اور ایک آیت پڑھو، گیارہ ہی گرے تھی، اور دوسری روایت کے الفاظ ہے گیارہ ہی اس نے سوئیں لگائی ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ان کو کھولا گیا اور ان آیات کو پڑھا گیا، اللہ نے اس جادو سے شفا دے دی۔ اس لیے عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے امرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اقرأ المعوذتین بعد کل صلاة، مجھے اس بات کا حکم دیا کہ میں ہر نماز کے بعد ان دو سورتوں کو پڑھنا نہ چھوڑوں، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔ اور ابھی میرے محترم بھائی بیان کر رہے تھے، اس روایت کو دوبارہ سنیے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں کان اذا اشتکا، آپ جب بھی بیمار ہوتے یقرأ علی نفسہ بالمعوذات، آپ ان دو سورتوں کی تلاوت کرتے اور وینفس اور اپنے آپ کو دم کرتے۔ فلما اشتد وجعه، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف زیادہ ہو گئی تو آپ نے کیا کیا؟ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کنت اقرأ علی، میں ان دو سورتوں کی تلاوت کر کے آپ کو دم کرتی۔ وامسح بیدہ رجاء برکتہ، اور دو سورتوں کو پڑھ کے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پہ پھونک مارتی اور ان کے ہی ہاتھوں کو ان کے جسم پہ لگاتی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کی برکت بھی شامل ہو جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے صحابہ کرام کو اس بات کا حکم دیا اور خود بھی ایسا ہی کیا۔ کان یتعوذ من عین الجان وعین الانس، اگر کسی شخص کو جن کی شکایت ہو یا کسی انسان کی نظر لگ جائے حسد کی نظر، اس سے بچاؤ کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد ان دو سورتوں کی تلاوت کی جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے، اور ایک بچھو نے کاٹ لیا۔ فلما فرغ، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے، قال لعن اللہ الاقرب لا تدع مصلیا، لعنت ہو بچھو پر، یہ کسی نمازی کو بھی نہیں چھوڑتا، ولا غیرہ، نہ کسی دوسرے کو چھوڑتا ہے۔ ثم دعا بماء وملح، پھر آپ نے پانی اور نمک کو منگوایا، وجعل يمسح عليها ويقرأ بقل يا أيها الكافرون وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، اور آپ اس پانی کو وہاں لگا رہے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ قل يا أيها الكافرون قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس پڑھ کے دم کر رہے تھے۔ عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے میں سفر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا اعلمك خیر سورتین، میں آپ کو سب سے بہترین سورتوں کی تعلیم نہ دوں؟ تو میں نے کہا کیوں نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کی مجھے تعلیم دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، عقبہ بن عامر روایت کرتے ہیں، صحابی کو یہ حکم دیا اقرأ بهما كلما نمت وقمت ما سأل سائل ولا استعاذ مستعيذ بمثلهما، اے میرے صحابی جب سونے لگو تب بھی ان دو سورتوں کو نہ بھولا کرو، جب بیدار ہو تب بھی ان دو سورتوں کو ضرور پڑھا کرو۔ ہوگا کیا، کوئی بھی شخص اللہ سے سوال کرتا ہے یا اللہ کی پناہ مانگتا ہے، ان دو سورتوں سے بڑھ کے کوئی خوبصورت سوال نہیں اور ان دو سورتوں سے بڑھ کے کوئی خوبصورت تعوذ نہیں، اس لیے اس کو لازم پکڑو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین تشریف لائے اور آ کر کہنے لگے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشتکیت، آپ بیمار ہیں؟
قال نعم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں. تو جبریل امین نے ان الفاظ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دم کیا, بسم اللہ ارقیق من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد بسم اللہ ارقیق واللہ یشفیک. یہ دم جس کو دم جبریل کا نام دیا گیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دم کیا, اللہ تعالیٰ نے آپ کو شفا یاب کر دیا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعوذ کے بارے میں کتنی خوبصورت بات بیان کی, اذا نزل احدکم منزلا فلیقل اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق فانه لا يضره شيء حتى يرتحل عنه. صحیح الجامع کی روایت ہے, جب بھی تم سفر کرو یا کسی جگہ پڑاؤ ڈالتے ہو تو وہاں رکتے وقت یہ دعا پڑھ لیا کرو, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. جب تک وہاں رہو گے تمہیں کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. اتفاق دیکھیے, امام اوزائی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے ساری زندگی اس بات کی پابندی کی, ایک دن ہی بھولا اور اسی دن ہی بچھو نے مجھے کاٹ لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا یہ خوبصورت نسخہ کتنا ہی قیمتی ہے, اپنے آپ کو ہر قسم کی تکلیف سے بچانے کے لیے جہاں بھی انسان جائے اس سورت کی تلاوت کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارے فضائل کس سورت کے بیان کیے, آئیے اس سورت کے مفہوم کی طرف. قل اعوذ برب الفلق, قل کہہ دیجئے اعوذ برب الفلق, میں پناہ لیتا ہوں صبح کے رب کی, من شر ما خلق, ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی, ومن شر غاسق اذا وقب, اور اس شر سے جو اندھیری رات کا شر ہے جب وہ پھیل جائے, ومن شر النفاثات في العقد, اور گروہ میں پھونکنے والیوں کی شر سے, ومن شر حاسد اذا حسد, اور حاسد کے حسد سے اور اس کی شر سے میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. قل اعوذ برب الناس, کہہ دیجئے میں پناہ لیتا ہوں رب کی جو انسانوں کا رب ہے, ملک الناس انسانوں کا بادشاہ ہے, الہ الناس انسانوں کا معبود برحق ہے, من شر الوسواس الخناس, بار بار پلٹ کے آنے والے وسوسہ ڈالنے والے کی شر سے, الذی یوسوس فی صدور الناس, جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے, من الجنۃ والناس, جو انسانوں میں سے بھی ہے اور جنوں میں سے بھی ہے. اللہ رب العزت ان صورتوں کی تلاوت اور ان صورتوں کے مفاہیم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ان دو صورتوں کا پیغام جو میرے اور آپ کے لیے ہے, اگر میں جادو سے بچنا چاہتا ہوں, اگر میں کسی قسم کے حسد سے بچنا چاہتا ہوں, کسی قسم کی نظر بد سے بچنا چاہتا ہوں, تو مجھے ہر نماز کے بعد ان دو صورتوں کی تلاوت کرنی چاہیے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا تھا, العین حق, نظر بد حق ہے, بلکہ فرمایا ولو كان سابق القدر شيء لسبقه العين, اگر کوئی تقدیر پر بھی سبقت لے جانے والی چیز ہوتی تو وہ بھی نظر بد ہوتی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا قیامت کے نزدیک اکثر اونٹ اور اکثر لوگ اگر قبر میں جائیں گے تو نظر بد کی وجہ سے جائیں گے. تو میں آپ کی خدمت میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں, اپنے آپ کو, اپنی اولاد کو ہر قسم کے حسد, ہر قسم کی نظر اور ہر قسم کے جادو سے بچانے کے لیے ان اذکار کی پابندی کیجئے, صبح و شام کے اذکار کی پابندی کیجئے, خصوصاً ان صورتوں کی تلاوت کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین کی آمد ہوئی, دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ پریشان ہے, تو جبریل امین کہنے لگے ارا فی وجہک الغم, میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کچھ پریشان ہیں. قال نعم, جی ہاں, ہما ریحانتائی, جن کے بارے میں فرمایا یہ حسن و حسین, یہ میرے دونوں پھول ہیں اور دونوں ہی بیمار پڑے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین نے فرمایا
آپ ان کو ان کلمات کے ساتھ دم کیجئے، اعیذکما بکلمات اللہ التام من کل شیطان وہام من کل عین لام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کلمات کے ساتھ حسن و حسین کو دم کیا. فقام یلعبان، وہ دونوں اٹھے اور کھیلنے لگ گئے. جہاں میں اس بات کی خواہش کرتا ہوں کہ اپنے بچے کو اچھا لباس پہناؤں، اپنے بچے کو اچھا کھانا کھلاؤں، اس کے مستقبل کو روشن بنانے کے لیے اور اس کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے، اس کو شیطانی اور انسانی ہر قسم کی ایزا سے بچانے کے لیے، مجھے صبح و شام اپنے بچوں کو یہ دم کرنا چاہیے. اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق سے نوازے. میں گزارش کروں گا اگر بھائی یہ بات سن رہے ہیں تو چیئر یہاں لے آئیں تاکہ ہم ان آیات اور ان صورتوں کی تلاوت کے آخری نقطے کو اختیار کر سکیں. چاروں صورتوں کی انشاءاللہ ہم تلاوت ایک دو تین چار مرتبہ کریں گے. پہلے ہم آہستہ آہستہ ان صورتوں کی تلاوت کرنا چاہیں گے تاکہ الفاظ پہ آپ کا غور بھی رہے. بلا شبہ ہم سننے کے تو عادی ہیں لیکن پڑھتے وقت بس اوقات محسوس کرتے ہیں اب کیسے پڑھیں گے. پڑھنے سے انسان میں لطافت آتی ہے. وليس بينه وبين تركه الا رياضة امرئ بفكه. قاری قرآن اور غیر قاری کے درمیان صرف ایک پریکٹس کا ہی فرق ہے. تو جتنا انسان اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کرتا ہے اتنا ہی خوبصورت پڑھنے کے قابل ہوتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں اپنی بات کو پھر دہرانا چاہوں گا، اگر آپ کے پاس کاغذ پہنچ چکا ہے تو آپ کو بھی پڑھنا چاہیے. اگر میں نے ہی سنانا ہے تو وہ تو ریکارڈ کر کے آپ کو بھیجوایا بھی جا سکتا تھا. تو ایک مرتبہ تعوذ سب بھائی مل کر پڑھ لیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. صحیح بخاری کی روایت سنا کے اپنی بات کو جاری رکھوں گا. دو قسم کے لوگ علم نہیں سیکھ سکتے، المستحی والمستکبر، جو تکبر کرنے والا ہے اور جو حیا کرنے والا ہے. علم سیکھنے کے لیے حیا نہیں، حیا کرنی چاہیے گالی دیتے وقت، جھوٹ بولتے وقت، غیبت کرتے وقت. تکبر ویسے اللہ کو پسند نہیں، اس لیے قرآن مجید کو پڑھتے وقت اکرمہ کی بات یاد رکھا کریں. وہ قرآن کو پکڑتے اور رونے لگ جاتے. پوچھا کیوں روتے ہو؟ کہا روتا اس لیے ہوں اتنا خوش نصیب کہ اللہ نے اپنے کلام کو میری زبان پہ جاری کر دیا. اتنا میں سعادت مند ہوں کہ اللہ نے میرے ہاتھ میں اپنی کلام مجھے پکڑا دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس،
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات
من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. اللہ رب العزت آپ سب کو رحمتوں والی، راحتوں والی، عزتوں اور برکتوں والی زندگی عطا فرمائے، ایمان، صحت اور خوشی والی زندگی عطا فرمائے. اگر کوئی بیمار ہے، روحانی یا جسمانی یا نفسیاتی، اللہ تعالیٰ اس کی بیماری کو شفاؤں میں بدل دے. کسی مصیبت میں ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے. اللہ رب العزت جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور صدقہ جاریہ بنا. اور جو اولاد کی نعمت سے محروم ہے اللہ ان کی جھولیوں کو بھی بارونق بنا. مولا کریم جو صاحب مال ہیں ان کے مال میں برکت فرما، فتنوں اور آزمائشوں سے بچا اور ان کو دین کے پابند بنا. اور جو بے روزگار ہیں تو ان کو بھی تمنگر بنا، اور جو مقروض ہیں ان کے غیبی خزانوں سے مدد فرما. الہ العالمین، جس طرح تیری کلام اور تیرے پیارے محبوب کی فرمان کو سننے کے لیے جمع ہیں، اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں جمع فرما، اور اپنے محبوب کے رفاقت نصیب فرما، اور اپنے دیدار کا مستحق بنا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.